बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई मरीद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चर्ड। कैसे हैं आप सब लोग? तो मैं फिर आ गई आप लोगों का दिमाग खाने के लिए। तो आज हम जो नावल स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है हमारा जी तुम मेरे हो, रिटन बाय नयाब जिलानी। नयाब जिलानी का ये नावल है और ये भी आर्मी बेस्ड है और इसका जो सेकंड है ये रिवेंज बेस्ड भी है। तो ये हम नावल स्टार्ट करने लगे हैं। इसको इंशाल्लाह हम 2 पार्ट्स में एंड करेंगे, क्योंकि फिर अगर एक पार्ट में किया तो ये ज़्यादा लेंथी हो जाएगा, तो 2 पार्ट में करेंगे इंशाल्लाह इसको। तो लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नावल ऑर्चर्ड को, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें, ताकि ये वाला नावल और दूसरे वाला नावल भी आपको मिलता रहे साथ साथ। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं अपना नावल तुम मेरे हो, रिटन बाय नयाब जिलानी, फर्स्ट पार्ट। उसने जो ही कमरे में कदम रखा फ़ोन की बेल एकदम बजने लगी। इसने एक नज़र सेल फ़ोन की तरफ देखा, फिर गुस्से के आलम में सफ़ेद रंग की गेंद को दीवार पर बड़ी शिद्दत से दे मारा। हाथ में पकड़ी हॉकी और पसीने से तरबतर शर्ट उतार कर बेड पर फेंकी। फ़ोन की बेल तवातर से बजती जा रही थी। अब वो सोफ़े पर बैठकर जूते के तस्मे खोल रहा था। वो अभी तक बजती बेल की तरफ मतवजा नहीं हो सका था, क्योंकि वो ज़हनी तौर पर यहाँ मौजूद ही नहीं था। वो तो अभी तक खुद को हॉकी के मैदान में महसूस कर रहा था। 100 गज़ लंबे और 60 गज़ चौड़े हॉकी के इस मैदान में अभी तक तमाशाइयों का हंगामा मचा हुआ था और आज की शिकस्त बुरी तरह से तिलमिला रही थी। थोड़ी देर इसने फ़ोन के बंद हो जाने का इंतज़ार किया, फिर कुछ सोचकर गोया करंट खा के उठा। माय गॉड, अगर लाला का फ़ोन हुआ तो वो किस कदर परेशान हो रहे होंगे। फुर्ती से फ़ोन उठाकर इसने स्क्रीन की तरफ देखा। स्क्रीन पर चमकता नंबर अजनबी नहीं था। वो पिछले 1 साल से इस नंबर से आने वाली हर कॉल ना चाहते हुए भी अटेंड कर रहा था। वो थोड़ी देर मज़ीद सोचता रहा, शायद दूसरी तरफ मौजूद ढीठ इंसान को कुछ शर्म आ जाए, मगर इसे गैरत भला कहाँ आ सकती थी। इसने दांत पीसते हुए कॉल रिसीव की। अब डार्लिंग कहाँ थे? इतना इंतज़ार करवाया। चहकती हुई इस आवाज़ में बला की ताज़गी थी। वो गहरी सांसें खर्च करते हुए खुद को पुरसुकून करने की कोशिश कर रहा था। मुझे पूरा यकीन था कि तुम इस वक्त बहुत सैड हो रहे होगे, सो इसलिए कॉल कर ली। क्या रोते रहे हो? बड़ी हमदर्दी का मुजाहरा किया गया, गोया दोनों में बला की ज़हनी हमआहंगी और दोस्ती हो। हालांकि वो इस हमदर्दी के पर्दे में छुपा तंज अच्छी तरह समझ रहा था। जस्ट शट अप। वो बुरी तरह तप गया। वो कुछ पल मज़ीद खुद को ठंडा करता रहा। हार और जीत ज़िंदगी का हिस्सा होती है। मैं इतनी मामूली बात पर रो नहीं सकता। इसके लहजे में बला की मजबूती थी। तभी वो शरारती अंदाज में चहकी, हौसले तो बहुत बुलंद है। हर सिपाही का हौसला बुलंद और हिम्मत जमा होती है। वो चिढ़कर गोया। वो जानता था कि बात से बात निकालती जाएगी, वो इसके जवाबात ना चाहते हुए भी देता रहेगा। ए बुलंद हिम्मत सिपाही, आज का मार्का तुम्हारे लिए खासा तकलीफ दे रहा। ये शिकस्त हमेशा याद रहने वाली है। तुम्हारी गेंद भूल कर भी फील्डिंग पोस्ट जहां गोल किया जाता है की तरफ नहीं जा सकी, जबकि जाजिम की टीम ने यके बाद दिगरे कई गोल किए थे। माय गॉड, 70 मिनट के खेल में एक भी गोल तुम लोगों से नहीं हुआ। वेरी बैड, आज तो बहुत ख़राब खेले हो। इसके हमदर्दाना लहजे में छुपी शरारत को महसूस करके अबद का खून खोल उठा। कोई क्यों फ़ोन किया? सोने की कीमत दिन ब दिन बढ़ रही है, बस यही बताने के लिए फ़ोन किया। वो एक दफ़ा फिर इसे बुरी तरह तपा गई। देखिए मिस, अबद कुछ बोलना चाहता ही था जब वो सुरक्षित से टोक गई। मैं रिमशा इकराम हूँ। 1 साल हो चुका है, अब तक तो तुम्हें मेरा नाम हिफ्स हो जाना चाहिए। हिफ्स तो तब होता जब मैं तुम्हारे नाम को याद करने की कोशिश करता। अबद ने भी तंजिया लहजे में इसे जलाना चाहा। कोई बात नहीं, सिर्फ हिफ्स ही नहीं करोगे बल्कि मेरे नाम की माला भी जपने लगोगे। वो तिल मिलाती कहाँ थी, बल्कि तिल मिला के रख देती थी। बड़ी खुशफहमी है। वो उनके घूंट भर के रह गया। जो भी कह लो, इसे कौन सा परवाह थी। जस्ट शट अप। अबद फिर से सख्त अल्फाज कहते कहते रुक गया। ख़वातीन से नाज़ेबा गुफ्तगू करना इसे कभी भी पसंद नहीं रहा था, मगर ये रिमशा इकराम इसे ज़िच करके रख देती थी। तुमने फ़ोन करने की वजह नहीं बताई, इसने रूखे लहजे में पूछा। इसलिए फ़ोन किया था ताकि तुमसे पूछ सकूँ हॉकी का खेल बरसगीर पाको हिंद में कब मुतारिफ हुआ। रिमशा ने खनकती आवाज़ में से चिढ़ाया। वैसे आज तुम बहुत ख़राब खेल रहे थे, 3 गोल मिस किए। तुम अच्छे खिलाड़ी नहीं हो। वो इसकी दुखती रग पर हाथ रखे मुसलसल बोल रही थी। मैं तुम्हें लंच की ऑफ़र करना चाहती हो क्या? वो जानती थी अब ज़रूर अबद कुछ ना कुछ बोलेगा, इसलिए इसकी बात सुने बगैर अपनी सुनाती रही। वो एक दफ़ा फिर लफ्ज़ तरतीब देने लगा जब रिमशा ने इसकी बात दरमियान में उचक ली। आजकल क्लब क्यों नहीं आ रहे तुम? इसे मौजू बदलने में महारत हासिल थी। मेरी मर्ज़ी। अबद चिढ़ कर रह गया। कल ज़रूर आना। रिमशा का अंदाज़ धौंस पड़ा था। क्यों, तुमने मेरा वलीमा अरेंज करवाया? वो गुस्से से फनकारा। बोलने से पहले सोच तो लिया करो। रिमशा ने गोया लुत्फ़ लिया था, खूब लुत्फ़ लिया। वैसे ऐसा हो भी सकता है, शर्त सिर्फ ये है कि तुम दुल्हा बनने की तैयार तो हो जाओ। हम सारा अरेंजमेंट कर लेंगे। 21 तोपों की सलामी भी तैयार रहेगी। तुम आखिर चाहती क्या हो? वो ज़िच हुआ। सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि तुम जितना अच्छा जहाज़ उड़ाते हो इतने ही बुरे खिलाड़ी हो। वो हमेशा फ़ोन बंद करने से पहले ऐसी ज़रब लगा देती थी कि अबद कई घंटे तक सुलगता रहता था। इस वक्त भी वो गुस्से के आलम में बेड पर रखी हॉकी को हाथ में पकड़कर खड़ा हो गया। हॉकी के पिछले चपटे सिरे को पकड़कर इसने पूरी कुव्वत से हवा में उछाला, और ये इसकी बदकिस्मती थी या फिर फ्लाइंग ऑफिसर सोब की बेचारे
बेचारे ने इसी पर दरवाज़ा खोल कर कमरे के अंदर पाँव रखा था जब लहराती हुई हॉकी इसके ऐन कंधे पर लगी। ये तो अल्लाह का शुक्र था कि सर या माथा महफूज रहा, वरना तो जिस कुव्वत के साथ इसने हॉकी को फेंका था सोब का सर तो ज़रूर ही फट जाता। सर, मैं उधार मांगने तो नहीं आया। फिर ऐसा इस्तकबाल। इसने अपने कंधे को पकड़ कर दहाई दी। अब उसको बेतहाशा खिफत ने आन घेरा। सॉरी यार, मुझे बस पता नहीं चल सका। अगर हड्डी वड्डी टूट गई तो फिर सोब भी खासा नाजुक मजाज था, न जाने एयरफोर्स इसने कैसे ज्वाइन कर ली थी। मुझे तो लगता है ज़रूर अंदरूनी तरफ से जल्द फट गई होगी। अगर जल्द के अंदर इन्फेक्शन फैल गया तो। सदा का फहमी सोब इसे भी दहला रहा था। वो दराज में से आयोडेक्स निकाल लाया और इसके कंधे पर लगा दिया। फिर हाथ धोने के लिए वॉशरूम में चला गया। वापस आया तो सोब को जूस पीते और फ्रूट की टोकरी सामने रखे देखकर चीख उठा। तुम में ज़रा भी मैनर्स नहीं है, बगैर इजाज़त चीज़ों में घुसते हो। इजाज़त का क्या है, वो तो मैं अभी भी ले सकता हूँ। सोब ने फ़ौरन चेहरे पर मासूमियत तारी कर ली। वैसे आज इतने पुरतशद्दुद क्यों लग रहे हैं? खैर तो है। इसकी तमाम तर तवज्जो फ्रूट बास्केट की तरफ से। तुमसे मतलब? वो नागवारी से बोला। हमसे मतलब रख कर भला आपको क्या मिलेगा? सोब ने मानी खेजी से आंखें घुमाई। वैसे आजकल बड़ी कॉल्स आ रही हैं आपके नंबर पर, तुम्हें कैसे पता? वो कुछ चौंक कर बोला। खबर तो रखनी पड़ती है। वैसे आज मैं सारा दिन आपके कमरे में सोता रहा और पूरा दिन आपका सेल बजता रहा। सोब ने इत्मीनान से बताया। कोई रॉन्ग कॉलर होगा। इसने खुद को लापरवाह जाहिर करना चाहा। वो लैपटॉप खोल कर बैठ चुका था ताकि सोब की मानी खेज नज़रों से बच सके। रॉन्ग कलर भी खासा मुस्तकिल मिजाज लगता है। तुम ये 2 केले और लो और भागो यहाँ से, अबद भुना कर बोला। सोब इत्मीनान से छिलके इकट्ठे करके डस्टबिन में डाल आया था। एक्चुअली मुझे भी यहाँ बैठने का कोई शौक़ नहीं, मैं तो बस इजहार अफसोस करने आया था। जाते जाते इसे भी तो कमीनगी दिखानी थी। क्या मतलब? अबद का माथा ठनका। लगता है पूरे बेस में खबर नशर हो गई है। ये बात छुपा कर रखने वाली भी नहीं थी। दफ़ा हो यहाँ से। अबद का पारा चढ़ गया। वो हाकी उठाकर सोब के पीछे लपका मगर वैसे डॉज देकर भाग गया था। सोब के जाने के बाद वो सोफे पर ढह गया था। आज की शिकस्त ने सचमुच से बेहद बददिल कर दिया था। हॉकी खेलना इसका शौकीन ही जुनून भी था। इसके इदारे की 2 टीमें थीं जिनके आपस में मैचेस होते रहते थे। जाजिम इसका कॉलीग भी था और मुखालिफ टीम का कप्तान भी। रसालपुर अकेडमी में भी ये दोनों एक दूसरे के साथ साथ थे। एफएससी के ज़माने से दोनों के दरमियान मुकाबला रहता था। आज इसे जाजिम की टीम ने शिकस्त से 2-4 किया था। ऊपर से रिमशा के रिमार्क्स ने इसका दिमाग बुरी तरह से खुला कर रख दिया था। अगले 4-5 दिन इसी खोलन का शिकार रहना था। इस बात से वो अच्छी तरह आगाह था। फ़िलहाल वो जाजिम की जीत को भुलाए रिमशा के मुतल्लिक सोचने लगा। आखिर ये है कौन? इसके इर्द गिर्द बड़ा सा सवालिया निशान चकरा रहा था। वो कॉलेज के ज़माने से बहुत अच्छी हॉकी खेलता था। अगर अनास लाला इसे अकेडमी न भेजता तो शायद आज वो कौमी टीम का नुमाइंदगी कर रहा होता। इतनी सख्त मुलाजमत में भी वो अपने इस शौक़ को ख़त्म नहीं कर पाया था। इसकी वजह से हॉकी के कई शौकीन और जुनूनी लड़कों ने 2 टीमें बना रखी थी। फुर्सत के दिनों में वो मैच रख लिया करते थे। फ़ाइनल से पहले काफ़ी प्रैक्टिस भी की जाती थी। जिस दिन इनके सालाना या माहाना मैच शुरू होते थे तकरीबन पूरे बेस के शायकीन बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे। वो और जाजिम मेहनत के बाद मैदान में उतरे आए थे, मगर इस मैच में किस्मत ने इसका साथ नहीं दिया। अबद जरार का ताल्लुक़ एक ज़मींदार घराने से था, मगर अब इसके पास सिर्फ 3 मुरब्बे ज़मीन थी। अबद के वालिद का इंतकाल हो चुका था। इसकी ममा तलीम याफ्ता खातून थी। इन्होंने अपने बेटों के मुस्तकबिल की खातिर ज़मीन बेचकर शहर में 2 मंजिला मकान ले लिया था और ख़ुद एक प्राइवेट कॉलेज में पढ़ाने लगी थी। इनकी तमाम तर तवज्जो अपने बेटों की तरफ थी। बेगम अदीला जरार ने अपने बेटों की ज़िंदगी बनाने के लिए बेहद जद्दोजहद की। अपने बच्चों से इन्हें बेइंतहा मोहब्बत थी। इसी तरह अनास और अबद भी माँ के हर फैसले और हर बात को हुक्म का दर्जा देते थे। बेगम अदीला की एक बेवा बहन भी इनके घर में रहाइश पजीर थी। आशरा की 3 बेटियाँ थीं, मोनसा, मोना और मैना। इनकी रहाइश ऊपरी मंजिल पर थी। मोनसा मास्टर्स कर चुकी थी और अब एक अच्छी साख रखने वाले स्कूल में पढ़ाती थी। मोना ने BA कर लिया था। इन दिनों अंग्रेज़ी ज़ुबान सीखने के खबत में मुब्तला थी। सबसे छोटी मैना थी जो कि फ़र्स्ट ईयर की तालबा थी। मुख्तलिफ तलीमी अदारों में अबद को बेशुमार दोस्तों का साथ मिला, मगर जो दोस्ती अनास लाला और इसके दरमियान थी इसकी कहीं मिसाल नहीं मिलती थी। अबद भी गोया अनास की जान थी। अबद को मामूली सी तकलीफ़ क्या होती थी, इसका दिल पहले से इसे सिग्नल पहुंचा देता था। वो इसकी ज़रा सी तकलीफ़ पर तड़प उठता था। एक मरतबा छोटे से एक्सीडेंट में अबद मामूली से ज़ख्मी हो गया था, मगर बरवक़्त तिब्बी इमदाद ना मिलने की वजह से खून बहना बंद नहीं हो रहा था। तब अनास गोया पागल होने लगा था। वो डॉक्टर से चीख चीख के कहता कि मेरे जिस्म का सारा खून निकाल कर अबद को लगा दो, अगर इसे कुछ होगा तो मैं ज़िंदा नहीं रह पाऊँगा। शायद इसलिए भी ये दोनों भाई एक दूसरे के ज़्यादा करीब आ गए थे कि इनके वालिद का इंतकाल इनके बहुत बचपन में हो गया था। तब मामा ने अनास को एक बात को खोल कर पिला दी। अबद के तुम भाई नहीं बाप भी हो। ज़िंदगी के किसी भी मोड़ पर अभी को तनहा मत छोड़ना। अभी मेरा दिल है। मामा गोया इससे वादा ले रही थी। और अभी मेरा भी दिल है। अनास के दिल ने भी माँ की बात पर मोहर लगा दी थी। बहुत बचपन से ही अभी को मोहब्बतें समेटने की आदत हो गई थी। मामा और अनास से लेकर खाला और मैना तक सभी इसे हथेली का छाला बनाए रखते थे। वो जब भी अकेडमी से घर वापस आता गोया पूरे घर में खुशी की लहर दौड़ जाती। सभी यूँ मुस्तैद हो जाते गोया किसी कमांडर की आमद की इत्तला मिल गई हो। मोनसा किचन में घुस जाती। मोना और मैना इसका कमरा साफ़ करने के लिए भाग उठती थी। खाला इसके कपड़े इस्त्री करती और अनास इसकी छोटी
سے چھوٹی ضرورت کا بھی خیال رکھتا۔ اناس ذاتی کلینک بہت کامیابی سے چلا رہا تھا۔ اناس نے MBBS لاہور سے کیا تھا۔ اس کے علاوہ ڈپلومیٹ ان ڈرماٹولوجی میں اعلیٰ تعلیم انگلینڈ سے اور پھر 4 سال پہلے کاسمیٹک سرجری میں بھی امریکہ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کی تھی۔ بے حد قابل اور لائق فائق سرجن تھا، اپنی فیلڈ میں خاصی شہرت رکھتا تھا، مگر ماما کے 1000 مرتبہ کہنے کے باوجود ابھی تک تنہا تھا، نہ جانے کیوں شادی کے نام سے ہی بدکتا تھا۔ حالانکہ چوڑیاں چھنکارتی بھابھی کو گھر میں لانے کے لیے عبد بھی خاصا بے قرار تھا، مگر اناس کی نا ابھی تک ہاں میں نہیں بدلی تھی۔ پچھلے 2 دن سے وہ چھٹی کے مزے لوٹ رہا تھا، مگر فی الحال تازہ شکست کا غم ابھی تازہ تھا، سو وہ ابھی تک کسی کا سامنا کرنے سے گریزاں تھا۔ وہ اس وقت بھی اپنے کمرے میں موجود تھا اور پروفیسر غفور احمد کی پھر ماشاء اللہ آ گیا پڑھنے میں بری طرح سے محو تھا، جب دروازے پر ہلکی سی دستک دے کر کیڈٹ ہارون اندر داخل ہوا۔ وہ لابی میں موجود فون بوتھ کا آپریٹر بھی تھا۔ عبد کا دھیان فوراً اپنے گھر کی طرف چلا گیا۔ سر، آپ کی کال آ رہی ہے، کہاں سے؟ وہ خاموش پڑے سیل کی طرف دیکھ کر بولا، آپ کے بھائی ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اپنا موبائل آن کریں، انہیں کوئی ضروری بات کرنی ہے۔ ہارون پیغام پہنچا کر باہر کی طرف چلا گیا۔ عبد نے فوراً کتاب بند کر کے سیل فون آن کر لیا۔ ابھی وہ اناس کا نمبر ملانے ہی لگا تھا کہ اسکرین پر لالا کالنگ جگمگاتا نظر آیا۔ اناس نے چھوٹتے ہی سیل فون کی خاموشی کے متعلق جاننا چاہا۔ بیٹری لو ہو چکی تھی اور چارجر سوب کے قبضے میں تھا۔ اسے فی الحال یہی بہانہ سوچا، کوئی اور بہانہ سوچتے میری ابھی سوب سے بات ہوئی ہے۔ وہ کہہ رہا تھا میچ ہارنے کا سوگ منا رہے ہو۔ اناس نے اگرچہ اس کا جھوٹ ٹھیک پکڑا تھا، تاہم سوگ منانے والی بات نے اسے بے حد مشتعل کر دیا۔ اس کا جی چاہا کال منقطع کر کے سوب کو 2 جھاپڑ لگا کر آئے، مگر اپنی امن پسند فطرت کے باعث طلب عمل کا مظاہرہ کرتا رہا۔ ادھر اناس اسے سمجھایا جا رہا تھا، میری جان دل چھوٹا کیوں کر رہے ہو؟ ہار جیت تو زندگی کا لازمی چوز ہے، تم تو صرف ایک کھیل میں ہارے ہو۔ بھلا ان لوگوں کو دیکھو جو دل ہار کر صبر سے بیٹھے ہیں، پوری کی پوری متال اٹھا کر پھر بھی صبر کا دامن نہیں چھوڑتے۔ لالا ایسی بات نہیں ہے، عبد نے کچھ جھنجھلا کر وضاحت کرنا چاہی۔ یہ سوب تو میرا اصلی دشمن ہے، اگر آپ کے دوست کا بھائی نہ ہوتا تو سچ میرے ہاتھوں اب تک شہید ہو چکا ہوتا۔ مجھے نہ کبھی ہار کا اتنا غم ہوا ہے، نہ جیت کی ڈھیروں خوشی، بس فون ایسے ہی بند کر رکھا تھا۔ تو میرے چاند ایسے فون نہ بند کیا کرو نا، جن کی دھڑکنیں تمہارے دل کے تاروں سے جڑی ہیں، انہیں کیوں کر پریشان کرتے ہو؟ رات سے ماما اور مونسا وغیرہ سخت پریشان ہیں، تم مونسا اور مونا کے میسیجز کا رپلائی بھی نہیں کر رہے۔ ناس نے بہت محبت سے اس کی غلطی کی نشاندہی کی تھی۔ عبد خاصا شرمندہ ہو گیا۔ سوری لالا، آئندہ ایسا نہیں ہوگا، اس نے ندامت سے کہا اور پھر کپڑے اٹھا کر اسٹینڈ کی طرف آ گیا۔ تم اس وقت کیا کر رہے ہو؟ اناس یقیناً اس کی کھٹپٹ سے اندازہ لگا چکا تھا کہ صاحب بہادر کچھ کام وغیرہ میں مصروف ہے۔ اپنے کپڑے استری کرنے کی کوشش۔ سچ لالا، جب سے گھر سے باہر نکلنا پڑا ہے نا، سارے زنانیوں والے کام سیکھ لیے ہیں، کبھی کبھی تو بڑا ہی رونا آتا ہے۔ پچھلی مرتبہ سوپ نے میرے کپڑے لانڈری میں نہیں دیے تھے تو وہ خود ہی دھونے پڑے۔ ہر شرٹ کو دھوتے وقت مونسا اور خالہ کی بڑی شدت سے یاد آئی۔ 8 آنسو بہاتے ہوئے ایک موزہ دھویا تھا۔ اناس کو ہنسی آ گئی۔ چلو اسی بہانے تمہیں خواتین کی قدر تو آئی۔ جناب، ہم تو دل سے قدر کرتے ہیں، بس آپ ہی خواتین کی قدر نہیں پہچانتے۔ وہ گیا مزے سے بولا، اگر آپ شادی کر چکے ہوتے تو میں 3-4 پیارے پیارے بچوں کا چاچو ہوتا، تو پھر تیاری پکڑو نا، میں تمہیں چاچو بنانے کے لیے تیار ہوں۔ اناس نے گویا خوشگوار دھماکہ کیا۔ عبد کی ساری بازاری پل بھر میں اڑنچھو ہو گئی۔ لالا، آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ وہ بے حد حیران ہوا۔ 100% سچ۔ اناس اس کی خوشی پر خود بھی مسرور ہو گیا۔ کون ہے وہ خوش نصیب؟ ڈاکٹر حوریہ، میری کلاس فیلو تھی اور بعد میں ہم دونوں نے تقریباً سال بھر تک میڈیکل کالج میں پڑھایا بھی تھا۔ پھر حوریہ انگلینڈ اور میں امریکہ چلا گیا، اس پر کچھ گھریلو ذمہ داریاں تھیں، سو اسی لیے اس نے مجھے کبھی قدم اٹھانے کی اجازت نہیں دی۔ اب جب کہ وہ اپنے مسائل سے آزاد ہو گیا اور میں بھی اپنا کلینک اسٹیبلش کر چکا ہوں، تو پھر سوچا کیوں نہ ماما اور ماما کے لاڈلے کو خوش کر دیا جائے۔ اے ناس، لالا نے پہلے اٹیاں سٹیاں لائی ہوئی ہیں تے گھر لین کرے جی میں ویاہ ہی نہیں کرنا نا۔ یہ جو ایسے کہتے ہیں نا میں ویاہ نہیں کرنا ہے، بڑے کننے میسنے ہوتے ہیں، یہ مجھے لگتا ہے انہوں نے پہلے ہی رکھی ہوتی ہیں اپنی۔ اناس کے لہجے سے خوشی اور شادمانی کے فوارے پھوٹ پڑے۔ یعنی بندوق میرے اور ماما کے کندھے پر رکھ کر چلانا ہے؟ عبد نے شرارتی انداز میں کہا۔ ٹھیک ہے جی، ہمیں پھر بھی منظور ہے، آپ مانے تو صحیح۔ گھر کب آؤ گے؟ اناس اب کچھ سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ اس ویکینڈ پر کوشش کروں گا، وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا۔ کوشش نہیں کرنا، ضرور آنا ہے۔ مونسا کے سسرالی بھی ڈیٹ فکس کرنا چاہ رہے ہیں اور پھر ماما کہہ رہی ہیں کہ تم آؤ گے تو حوریہ کے گھر چلیں گے۔ بڑی بے چینی ہو رہی ہے۔ عبد کو اسے چھیڑنے کا موقع مل گیا تھا۔ مزید آدھا گھنٹہ لالا سے بات کرنے کے بعد وہ بڑے ہی خوشگوار موڈ میں سونے کے لیے بیڈ پر لیٹ گیا۔ ذہن سے رمشا کی فون کال اور جاسم کی طرف سے ملنے والی شکست خود بخود نکل گئی تھی۔ ویکینڈ پر جب وہ گھر آیا تو ہمیشہ کی طرح اسے VIP پروٹوکول دیا گیا۔ دونوں پورشنز میں گویا رونق اتر آئی تھی۔ خالہ، مونا، مینا اور مونسا نیچے آ گئی تھی۔ ویسے بھی ان کا کچن ایک ہی تھا، ایک ہی جگہ کھانا تیار کیا جاتا تھا، سو کھانے کے اوقات میں بڑی رونق نظر آتی تھی۔ آج کل گھر کے 2 بڑوں کی شادیوں کی تقریبات کے منصوبے بنائے جا رہے تھے۔ مونسا کی شادی کی تمام تیاریاں مکمل تھیں، ان لوگوں کو بس سادگی سے نکاح کرنا تھا، کیونکہ مونسا کو بیرون ملک اپنے شوہر کے ساتھ چلے جانا تھا۔ گھر آنے کے بعد اس نے مزید 3 چھٹیاں لے لی تھیں۔ مونسا کی رخصتی سے اگلے دن وہ حوریہ کو بھی رسماً انگوٹھی پہنا آئے تھے۔ ماما کو ہونے والی بہو بہت پسند آئی تھی اور عبد بھی لالا کی چوائس کو سراہے بغیر نہیں رہ سکا۔ حوریہ واقعی تعریف کے لائق تھی۔
وہ اعلیٰ اخلاق کی مالک تھی۔ خالہ اور ماما اتنی اچھی بہو ڈھونڈنے پر اناس کی مشکور، جنہوں نے انہیں لڑکی ڈھونڈنے کی زحمت سے بچا لیا تھا۔ خالہ تو مسلسل ابد کو چھیڑے جا رہی تھی، اب اناس کی طرح تم بھی ہمارے جوتیوں کو گھسنے سے بچا لینا۔ کیوں نہیں خالہ، آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ ابد نے فرما برداری کے تمام ریکارڈز توڑ دیے تھے۔ بھائی لڑکی خود پسند کر لیجیے گا، مگر شرط صرف اتنی ہے کہ حوریہ بھابھی سے کم نہیں ہونی چاہیے۔ مونا نے گویا وارننگ دی تھی۔ ابد نے مسکین سی صورت بنا لی۔ اب میں لالا جیسا ڈیشنگ تو نہیں کہ کوئی خوبصورت لڑکی مجھے گھاس ڈالے۔ جی نہیں، ہمارے تو دونوں بھائی بہت خوبصورت ہیں، کوئی ایک دوسرے سے کم نہیں۔ میں نے اس کے کندھے سے جھولتی لاڈ سے بولی۔ یہ سچ تھا کہ خالہ کی تینوں بیٹیوں کو وہ بھائیوں جیسا مان دیتے تھے، اور وہ بھی سگی بہنوں سے بڑھ کر ان کا خیال رکھتی تھی۔ ان دونوں کی موجودگی میں خالہ کو کبھی اولاد رینا کی کمی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ اناس کی شادی تاریخ طے کرنے کے بعد وہ فوراً اپنی ڈیوٹی پر چلا گیا تھا۔ ان دنوں انہیں خصوصی تربیت دی جا رہی تھی، لہٰذا یہ دن خاصے مصروف تھے۔ 7-8 گھنٹے مسلسل فضا میں رہنا ہوتا تھا۔ فلائنگ کے دوران وہ بے حد مسحور ہو جاتا تھا۔ کچھ گھنٹوں کے لیے اسے دنیا کا ہر رشتہ اور ہر خواب بھول جاتا۔ ایئر فورس جوائن کرنا صرف ابد کا خواب نہیں تھا، بلکہ اس کے ابو اور لالا کی خواہش بھی تھی۔ اس نے ان دونوں کی خواہش اور اپنے عشق کو پایہ تکمیل تک پہنچانا تھا۔ فضاؤں کا سینہ چیرنے کے بعد اپنا مطلوبہ ہدف حاصل کر کے جو ہی اس نے زمین کی پتھریلی سطح پر جہاز کے قدم جمائے، دل و روح اور جسم میں دوڑتے لہو کی گردش پل بھر کے لیے تھم کر رہ گئی۔ اپنے کمرے میں آنے کے بعد وہ فوراً ٹھنڈے ٹھاٹ پانی سے شاور لے کر بیڈ پر لیٹ گیا۔ اگرچہ اسے تھکاوٹ محسوس نہیں ہو رہی تھی، تاہم پرواز کے بعد آرام کرنا بے حد ضروری تھا۔ جسم کا پورا نظام میں انہضام الٹ پلٹ ہو کر رہ جاتا تھا۔ اکثر تو وہ جی بھی متلانے لگتا تھا۔ ایسی صورتحال کا سامنا ابد کو کم ہی کرنا پڑتا تھا، تاہم صوب تو لازمی فلائنگ کے بعد ایک چکر ڈاکٹر کی طرف لگاتا تھا۔ وہ نازک مزاجی میں کبھی کبھی لڑکیوں کو بھی مات دے دیتا تھا۔ پرواز کے دوران موبائل بند کر کے وہ کمرے میں ہی رکھ جاتا تھا۔ ابھی اس نے لیٹے لیٹے ہی تکیے کے نیچے سے موبائل نکال کر آن کیا، اس کی گھنٹی بج اٹھی۔ وہ اسکرین پر نظر آتے نمبر سے نگاہ چرا کر میسیجز پڑھنے لگا۔ لالا، مونا اور مینا کے علاوہ صوب کے 2-3 میسیجز تھے۔ اس کے علاوہ جازم کی طرف سے بھی میسیج موصول ہوا تھا۔ ابو چاند ابھی سے عید کا چاند بن کر نخرے دکھانے لگے ہو؟ شہزادے، ابھی تو رمضان میں 2-3 ماہ باقی ہیں، عید تو رمضان کے بھی بعد آئے گی، اور تم اپنی امپورٹنس جتا رہے ہو۔ یہ پھر شکست کے بعد ہمارا سامنا کرنا بہت مشکل لگ رہا ہے۔ وہ بلا کا کمینہ تھا، سو اپنی کمینگی تو اسے دکھانا ہی تھی۔ ابھی وہ جازم کے بارے میں سوچ رہا تھا جب ایک دفعہ پھر موبائل بجنے لگا۔ اب کہ ابد نے کال ریسیو کر لی، کیونکہ وہ اچھی طرح جانتا تھا جب تک اس کی کال اٹینڈ نہ کی جاتی وہ مسلسل فون کرتی رہے گی۔ جہاز میں اڑاتے ہو گویا فضاؤں کو تسخیر کر کے ہی دم لوگے۔ جہاز یوں اڑاتے ہو گویا فضاؤں کو تسخیر کر کے ہی دم لوگے۔ اس کے موبائل کو کان سے لگانے کی دیر تھی، رمشا فوراً شروع ہوگی۔ آسمان کا سفر اسی لیے تو کرتے ہیں۔ اگرچہ وہ اس کی آواز سن کر خاصا بے مزہ ہوا تھا، تاہم اس کے طنز کا جواب طنز سے دینا بھی ضروری تھا۔ گھر گئے تھے کیا؟ اب وہ بڑے دوستانہ انداز میں پوچھا جا رہا تھا۔ وہ چپ ہی رہا۔ مونسا کی شادی ہو گئی؟ یہ تو ایک اچھی بات ہے، البتہ ایک نئی خبر بھی سنی ہے۔ رمشا اس کی خاموشی کے جواب میں مسلسل بولے جا رہی تھی۔ وہ جو لب بھینچے اس کی بکواس سن رہا تھا ایک دم چونکا۔ کون سی خبر؟ اب نہ جانے محترمہ کو کون سا انکشاف کرنا تھا۔ اناس کی بات طے ہوگی؟ اس کا لہجہ خاصا کٹیلا تھا۔ تمہیں کیسے پتہ چلا؟ اب بے حد حیران تھا۔ یہ مت پوچھا کرو، میری نظر صرف تم پر ہی ہوتی ہے۔ کیوں صرف مجھ پر کیوں؟ وہ قدرے رکھے انداز میں بولا۔ کیونکہ جو بات تم میں ہے وہ کسی اور میں نہیں۔ حاضر جواب تو وہ بلا کی تھی، اس بات کے جواب میں وہ بھلا کیا کہتا؟ حالانکہ نہ تو وہ اس کے انگریزی لب و لہجے سے مروب ہوتا تھا، اور نہ ہی ابد کو اس سے ربط بڑھانے کا کوئی شوق تھا۔ اس کے حلقہ باب میں کوئی ایسی لڑکی نہیں تھی جو اتنی بولڈ اور مستقل مزاج بھی ہو۔ وہ پورے 1 سال سے اس پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ اگرچہ اس نے ابد سے بات کرتے ہوئے کبھی نازیبا کلمات نہیں کہے تھے اور نہ ہی بدتمیزی کی تھی، مگر ابد کو اس کی رانگ کالر سے شدید چڑ ہو گئی تھی۔ اس نے ہر طرح کا سراغ لگا کر دیکھ لیا، مگر ابھی تک وہ اس لڑکی تک نہیں پہنچ پایا تھا۔ نہ جانے وہ کون تھی اور اس سے کیا چاہتی تھی۔ تاہم اتنا تو وہ پریقین تھا کہ لڑکی نہ تو اس کے خاندان سے ہے اور نہ ہی اس کے ارد گرد رہنے والوں میں سے۔ وہ اس کے لیے قطعاً انجان تھی۔ وہ دوران تعلیم کالج اور اکیڈمی میں بھی خاصا خشک مزاج مشہور تھا۔ خواتین سے غیر ضروری بات کرنا اسے پسند نہیں تھا، اور نہ ہی وہ جلد بے تکلف ہونے والوں میں سے تھا۔ سو اس کے حلقہ باب میں لڑکیاں نہ ہونے کے برابر تھی۔ اس کے باوجود وہ اجنبی نمبر پر کسی سے بھی بات کرتے ہوئے خاصا محتاط ہو جاتا تھا کہ شاید فون کے دوسری طرف کوئی اس کے جاننے والوں میں سے نہ نکل آئے۔ یہی وجہ تھی کہ وہ رمشا سے بات کرتے ہوئے بھی احتیاط برتتا تھا۔ اچھا، تو جناب کے لالا جان محترمہ ڈاکٹر حوریہ کے انتظار میں عمر بتا رہے تھے؟ رمشا کا انداز ناقابل فہم قسم کا تھا۔ بظاہر وہ بڑی خوش اخلاقی برت رہی تھی، تاہم لہجہ خاصا سلگتا ہوا تھا۔ ابد ایک دفعہ پھر سے پھٹکا۔ تمہیں کس نے بتایا؟ جو ہماری نظر میں اور دل میں رہتے ہیں ان کے بارے میں ہر خبر رکھنا پڑتی ہے، یاد رہے ہماری نظر میں صرف تم ہو۔ اس کا انداز صاف جتانے والا تھا۔ ڈاکٹر حوریہ کے بارے میں تم کیسے جانتی ہو؟ میں تو اناس، جرار، مونسا، مونا اور مینا کے بارے میں بھی جانتی ہوں۔ تم اپنی ماما، خالہ اور لالا کے بے انتہا لاڈلے ہو، بلکہ لالا کی جان تم میں ہی ہے۔ میں تو یہ تک جانتی ہوں، اور بھی جو پوچھنا چاہتے ہو پوچھ لو۔ وہ خاصی فراخ دلی سے کہہ رہی تھی۔ مجھے تم سے کچھ نہیں پوچھنا، ابد چڑھ کر بولا۔
تو اب تک کیا کر رہے تھے؟ وہ اسے اور بھی چڑھانے لگی۔ بکواس کر رہا تھا، بہت اچھی بکواس کرتے ہو، دھیمے سے لہجے میں بلا کی کھنک تھی۔ میں جانتا ہوں، اور کیا جانتے ہو؟ وہ بات سے بات نکالی تھی، اس لیے عبد ایک دم چپ ہو گیا۔ مجھے فون کیوں کرتی ہو؟ بہت دیر بعد اس نے تحمل سے پوچھا۔ اچھے لگتے ہو؟ اچھا لگنے سے کیا ہوتا ہے؟ محبت، وہ برجستہ بولی۔ اور محبت کیا ہوتی ہے؟ جب کوئی دل سے بہت قریب محسوس ہونے لگتا ہے۔ دیکھیں مس، مجھے یہ دل اور محبت کی کسی اٹریکٹ نہیں کرتے۔ دل کا کام صرف خون پمپ کرنا ہے، سو اسے یہی کام کرنے دیجیے۔ فضول کام اس کے ذمہ مت لگائیے، اپنا نقصان کر بیٹھیں گی۔ وہ روکھے سے لہجے میں بولتا چلا گیا۔ ہمارا اتنا خیال رکھنے کا شکریہ۔ وہ گویا کھلکھلا اٹھی۔ عبد اس کی ہنسی کی جلد رنگ سن کر چپ ہو گیا۔ ویسے لڑسوڑے کی طرح چپکی جا رہی، منڈا منہ نہیں لا رہا تو دفع ہو جا۔ بہت ڈھیٹ ہو تم، عبد بھنایا۔ وہ تو میں ہوں، بتانے کی ضرورت نہیں۔ تم آخر چاہتی کیا ہو؟ وہ زچ ہو گیا۔ صرف اتنا چاہتی ہوں کہ تم میری چاہت میں مبتلا ہو جاؤ۔ یہ ممکن نہیں، وہ صفائی سے بولا۔ کچھ بھی ناممکن نہیں ہوتا۔ بڑی خوش فہمی ہے۔ نہیں، خوش فہمی کیوں؟ وقت ثابت کر دے گا۔ تم میری محبت کو ایک دن تسلیم کر لو گے۔ اب اجازت دو گی کیا؟ اس نے بڑی نرمی سے اجازت چاہی۔ اگر فون ایسے منقطع کر دیتا تو وہ دوبارہ کال کر دیتی، اور اگر فون آف کر دیتا پھر تو اور بھی قیامت آ جانی تھی۔ وہ لابی میں رکھے فون پر اس کی جان کھاتی رہتی۔ اگر وہ فون سننے نہ چاہتا تو بھی سب کی نظروں میں عادت ہے۔ نہیں، ترنت جواب آیا۔ کیوں؟ وہ پھر سے ضبط کیے پوچھ رہا تھا۔ میری مرضی، میں ابھی کچھ مصروف ہوں۔ عبد نے گویا دانت پیسے۔ عبد، اس کی آواز میں واضح تحکم تھا، تم مجھ سے بات کرو گے؟ نہیں کروں گا۔ عبد نے سلگتے ہوئے فون آف کر دیا۔ اس کی کن پٹیاں تک سلگ رہی تھی اور وہ خود سے عہد کر رہا تھا کہ آج کے بعد رمشا اکرام سے کبھی بات نہیں کرے گا، مگر اس کے یہ عہد خود بخود بودے ثابت ہونے لگے جب وہ ایک دفعہ پھر سے تل ملاتے ہوئے اس کی فون کال نہ صرف اٹینڈ کر لیتا تھا بلکہ اسے مجبوراً بات بھی کرنا پڑتی تھی، ورنہ آپریٹر ہارون تھوڑی دیر بعد اس کے روم میں جھانک کر اطلاع دیتے تھے، سر آپ کا فون ہے، اور اسی بات سے بچنے کے لیے وہ موبائل کا نمبر بدلنے کے بارے میں بھی نہیں سوچ سکتا تھا۔ وہ جو اس کے گھر کی چھوٹی سے چھوٹی بات بھی جانتی تھی، نیا نمبر ڈھونڈنا اس کے لیے کچھ مشکل امر نہ تھا۔ آج پھر ان کا میچ تھا۔ اس دن عبد کی ٹیم بہت محنت کے بعد میدان میں اتری تھی۔ آج بھی شائقین نے پوسٹرز تھام رکھے تھے اور مسلسل ہوٹنگ کی جا رہی تھی۔ چند منچلے فضائیہ کے سائن بورڈ پکڑے چیخ رہے تھے۔ کچھ شوق مزاج لڑکیاں بھی برابر نعرہ بازی کر رہی تھی۔ رمضان سے پہلے یہ ان کا آخری میچ تھا، اسی لحاظ سے یہ میچ عبد اور جازم کے لیے بہت اہمیت کا حامل تھا۔ جب وہ اپنی ٹیم کو بریفنگ دے رہا تھا، اسی پل ایک کیڈٹ نے اس کے کان میں آ کر سرگوشی کی۔ سر، کوئی رمشا اکرام ہے، پارکنگ میں اپنی گاڑی کے پاس کھڑی ہیں، انہوں نے یہ موبائل فون دیا، کہہ رہی ہیں کہ ابھی آپ ان سے بات کریں۔ کیا؟ عبد کے گویا ہر طرف آگ لگ گئی۔ وہ ایک دم لب بھیج کر گویا دھاڑا اور ننا سا اسٹائلش موبائل اس نے دیوار سے دے مارا۔ تبھی صوب اس کے قریب چلا ہے۔ منہ ٹھیک کر کے گراؤنڈ میں جائیے گا، ورنہ نتیجہ پچھلے میچ جیسا ہی ہوگا۔ تمہاری کسر باقی رہ گئی تھی، تم بھی آ کر جیل جلا لو میرا۔ عبد غصے میں سیڑھیاں اتر گیا۔ اس کی پوری ٹیم پہلے سے ہی میدان میں موجود تھی، اگرچہ وہ سخت بیزار اور بددل ہو چکا تھا، مگر حیرت انگیز طور پر وہ صرف 30 منٹ کے دوران اس نے 3 گول کر لیے تھے، جبکہ جازم صرف ایک دفعہ گیند کو فیلنگ پوسٹ کی طرف لے جا پایا تھا، مگر ایک کھلاڑی نے پھرتی سے اس کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ اس میچ میں جازم نے بری طرح سے ناکامی کا منہ دیکھا تھا۔ لڑکوں نے اس جیت کی خوشی میں ہنگامہ مچا دیا۔ آج کا میچ اس لحاظ سے بھی خصوصیت کا حامل تھا کہ اس میچ کو دیکھنے اس کے سینئر کمانڈر، اسکواڈرن لیڈر اظفر اور ونگ کمانڈر عادل کے ساتھ ساتھ ایئر کمانڈو نجم بھی شریک ہوئے تھے۔ وہ اپنے واہ عبد صاحب جیت گئے۔ وہ اپنے ایک بہت ہی عزیز دوست کو خط لکھ رہا تھا۔ علی سے اس کی بہت پرانی جان پہچان تھی۔ ان دنوں علی سعودیہ میں مقیم تھا۔ ان کی ٹیلی فونک گفتگو نہ ہونے کے برابر تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو لمبے لمبے خط لکھنے کے مرض میں مبتلا تھے۔ خصوصاً علی تو بہت ہی تفصیل کے ساتھ 8-10 صفحات کا خط لکھتا تھا، حتیٰ کہ اپنا کھایا پیا تک بتاتا تھا۔ وہ اس کے خط کے ایک ایک چیز کو بہت غور سے پڑھتا تھا۔ خط کے اختتام پر یہ 4 لفظ تو ضرور ہوتے تھے: تمہارے لیے بطور تحفہ اپنے پڑوسی فلاں بن فلاں کی ایک مرغی چرا کر لے آؤں گا، پورا سال اس کا گوشت کھانا، پھر بھی 4-5 بوٹیاں بچ جائیں گی۔ وہ علی کو خط کے جواب میں لکھ رہا تھا: میرے پیارے اور بے حد موٹے علی، ان دنوں تمہاری یاد بے حد بے قرار کیے رکھتی ہے۔ ہر موٹے آفیسر کو دیکھ کر تم یاد آ جاتے ہو۔ میرا تو خیال تھا سعودی جا کر تم کچھ پگھل جاؤ گے، یعنی تمہارے وجود کی کچھ چربی کم ہو جائے گی، مگر میری یہ خام خیالی ہی رہی۔ ظاہر ہے پڑوسیوں کی مرغی وجہ نظر ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ بیچاری مرغیاں تمہارے عطاب سے بچ بھی نہیں پاتی ہوں گی۔ تمہاری جنگجو طبیعت کے بھلا کیا کہنے، وہاں بھی اپنی اوقات دکھانے سے باز نہیں آئے۔ یہ ہاتھا پائی، یہ مار کٹائی پنجابی فلمیں زیادہ مت دیکھا کرو، کسی دن وحشی ڈوگر کے روپ میں سامنے آ جاؤ گے۔ اور ہاں، تمہیں خالہ اور ماما بہت یاد کرتی ہیں۔ ہمارے لیے چوری شدہ مرغیاں لانے کی ضرورت نہیں، یہاں بھی فارمی ککڑیوں کا بزنس بہت اچھا چل رہا ہے، اور اگر کچھ لانا چاہتے ہو تو خالہ کے لیے عقیق اور اصلی زعفران لانا، ماما کے لیے ویلوٹ کی جائے نماز، اور مینا کے لیے تسبیح اور کھجوریں، اناس لالا کے لیے اصلی کھجوری ٹوپی، صوب کے لیے پورے 1000 شمارے والی لمبی سی تسبیح، جبکہ میرے لیے ان چیزوں میں سے تو کچھ بھی نہیں لے کے آنا۔
सो एक जापानी म्यूज़िक सिस्टम ज़रूर ले आना, और जो तुमने पियानो लाने का वादा कर रखा था वो भी अभी तक पूरा नहीं किया। बस फरमाइशों की लिस्ट बनवा लेते हो, अल्लाह झूठ ना बुलवाए, आज तक तुमने एक भी फरमाइश पूरी नहीं की। वो बड़े खुशगवार मूड में ख़त लिखने में मगन था। अली बहुत अरसे तक इसका पड़ोसी भी रहा था। इसके वालिदैन हयात नहीं थे और कोई बहन भाई भी नहीं था। वो अपनी नानी के साथ रहता था। नानी का इंतकाल हो गया तो वो अपने मामू के पास सऊदीया चला गया। मामू बे औलाद थे, सो ये इनके साथ रहने लगा। अबद के पास इस वक्त अली के कोई 150 के करीब ख़त महफूज थे। जब कभी वो ज़रा बोरियत महसूस करने लगता, अली के खतूत का ख़जाना निकाल कर बैठ जाता और फिर मुस्कुराहट इसके होठों से चिपक कर रह जाती। मगर इस मोबाइल फ़ोन को गोया अबद के होठों की मुस्कान से बैर हो चला था। तभी तो पुरसकून माहौल में ऐसा बेहंगम इर्तियाश पैदा हुआ कि अबद की सारी तवज्जो और महवियत एक छनाके से टूट गई। इसने कलम हाथ में पकड़े पकड़े मोबाइल उठाकर कान से लगा लिया। फ़्लाइट लेफ्टिनेंट, अबद जरार से बात करवा दें। वही खनकती आवाज़ और शगुफ्ता लहजा। अबद ने गहरी सांस भरी और धीमी आवाज़ में बोला, फरमाइए। हमने क्या फरमाना है, फरमाते तो आप हैं। ऐसा तलख मजाज, अल्लाह की पनाह। इसने गोया मोबाइल छोड़कर कानों को हाथ लगाए थे। वो खामोशी से सुनता रहा। मेरे गिफ्ट का भला तुमने क्या हशर किया था? नन्हा सा मोबाइल अपनी नाकदरी पर रोता रहा। खैर, यहाँ तो इंसानों की कदर नहीं, चीज़ों का भला क्या रोना। वो खामखा दुखी होने की कोशिश कर रही थी। खैर छोड़ो इस बात को, ये बताओ इस वक्त क्या कर रहे थे? अब बड़े दोस्ताना अंदाज में पूछा जा रहा। तुमसे मतलब? वो कागज़ और कलम एक तरफ रख के कारपेट पर लेट गया। मुझे ही तो मतलब है, वैसे तुम ना भी बताओ मैं फिर भी जानती हूँ तुम क्या कर रहे थे। इसका अंदाज मानी खेस था। अच्छा तो फिर बता दे मैं क्या कर रहा था? अबद ने चुपते लहजे में पूछा। अली को ख़त लिख रहे थे ना, इसने वसूख से कहा। वो चौंक गया। वो इसी तरह से चौंकाए रखती थी, ना चाहते हुए भी वो सोचने पर मजबूर हो जाता कि वो है कौन। कम से कम इसके करीब कोई ऐसी लड़की नहीं थी जो इसके रोज़मर्रा मामूलात तक से बाखबर रहती। तो फिर ये रिमशा इकराम कौन थी? तुम जानती हो अली कौन है? इसने बहुत मोहताज अंदाज में पूछा। हाँ, इधर से फ़ौरन जवाब आया। तो फिर बताओ, तुम्हारा दोस्त है? वो सोचते हुए बोली। हालांकि वो ये बात जानती थी, मगर अंदाज यूँ था कि गोया सोच विचार के बाद तुक्का मारा। हाँ, अबद बड़बड़ाया। इसके अलावा पता है अली कौन है? अब फिर से वो तजस्सुस की मार मार रही थी। कौन है? तुम्हारी खाला का होने वाला दामाद। तुम कैसे जानती हो? अबद गोया शिश्तर रह गया। वो कोई आम रॉन्ग कॉलर तो नहीं लगती थी। आज से पहले तक वो इससे बस आम से अंदाज में बात करता था, इसीलिए तो अबद ने कभी इसके बारे में जानने की कोशिश नहीं की। मगर इस वक्त वो हैरान रह गए। ये बात आजकल अम्मी और खाला के दरमियान डिस्कस हो रही थी। अली के मामू ने भी ढके छुपे लफ्ज़ों में मोना के लिए पसंदीदगी जाहिर की थी। मगर ये इंतहाई घरेलू बात भला इस अजनबी लड़की को कैसे पता चली थी? इसका दिमाग चकरा कर रह गया वो, और इसके पूरे वजूद में अजीब सी बेचैनी भर गई थी। अब रिमशा इकराम के बारे में जानना नागज़ीर हो गया था। ये मत पूछा करो मैं कैसे जानती हूँ और तुम्हारे बारे में क्या क्या जानती हूँ, वो जता जता कर बोली। वैसे तुम्हारा दोस्त अली मोना को खासा पसंद करता है, इसी ख्वाहिश पर रिश्ते की बात चलाई गई है। तुम कौन हो? वो बहुत संभल कर अबद ने संजीदगी से पूछा था। तुम्हारी आशिक। मैं पूछ रहा हूँ तुम हो कौन? इसने ज़रा तेज़ लहजे में अपना सवाल फिर दोहराया। रिमशा इकराम, तुम्हारी राहों में खड़ी मुंतज़िर मोहब्बत, तुम्हारी नज़र इल्तफ़ात की बूंद बूंद को तरसने वाली खुश्क ज़मीन। तुम मुझे अफसानवी बातों में उलझा नहीं सकती। अबद को गुस्सा आ गया। तुम्हें अपनी बातों में नहीं, मोहब्बत में उलझाना चाहती हूँ, मगर तुम हो के दामन बचा कर निकल जाते हो। इसका लहजा खासा बोझल और धीमा हो गया था। ये बेफ़ायदा बातें मुझ पर असरअंदाज नहीं हो सकती। तुम मान लोगे एक दिन, ये मुमकिन नहीं, कुछ भी नामुमकिन नहीं होता। खुश फहमी है तुम्हारी, वो सुलग कर बोला। नहीं, खुद पर एतमाद है, और इस मोहब्बत पर एतमाद है जो मेरे और तुम्हारे दरमियान सफ़ बांधे खड़ी है। इसकी मज़ीद कोई बात सुने बगैर इसने खटाक से फ़ोन बंद कर दिया, जबकि अबद खून के घूंट भर कर रह गया। इसने दिल में पुख्ता अहद कर लिया कि आइंदा की कोई कॉल अटेंड नहीं करेगा। न जाने कौन लड़की थी, किस मकसद के तहत इसे तंग कर रही थी, न जाने इसका क्या मंसूबा था। वो जिस हसास दायरे से मुंसलिक था, ये लड़की इसके लिए ख़तरनाक भी साबित हो सकती थी। इसे बहुत फूंक फूंक कर कदम रखने की ज़रूरत थी। अबद हर दफ़ा यही तहैया करता कि हुण नहीं फ़ोन चुकना, फिर फ़ोन चुक लेंदा। इन्हें इदा इदा मोहब्बत भी करन लग पैनी ना ना करके। वो नहीं था गाना, क्या यार, बड़ा फ़नी सा गाना था, क्या था भला? हाँ, ना ना करके प्यार, हाय मैं कर गई, तूने किया इकरार, हाय मैं मर गया, कुछ ऐसा दा गाना सी। अब दो हिसाब होया पिया। रिमशा ने बहुत दिनों से कॉल नहीं की थी, और जो इसका सुराग लगाने के मुतालिक सोच रहा था एकदम पुरसकून हो गया। वैसे भी इन दिनों फ़िज़ाई मशक़ें वक्फे वक्फे से जारी थी। दिन बेहद मसरूफ़ियत में गुजर रहा था। अनास लाला ने सुबह ही इसे खुशखबरी सुनाई थी कि खाला ने मोना के लिए अली का रिश्ता कबूल कर लिया। अली और मोना की पसंदीदगी की भनक खाला के कानों में भी पड़ चुकी थी, मगर मसला ये था कि खाला दूसरी बेटी को बैरून मुल्क नहीं भेजना चाहती थी। पहले मोनसा चली गई थी और अब मोना की बारी थी। खाला शायद इसी मोहब्बत में अली के रिश्ते को इनकार भी कर देती, मगर मोना की आंखों में उतरे रंगों ने इन्हें ये रिश्ता कबूल करने पर मजबूर कर दिया। हफ्ते को वो घर आया था और हमेशा की तरह शानदार इस्तकबाल किया गया था। मोना की शादी इस बार अली के आमद के बाद होना करार पाई। इन दिनों अबद को अली के ख़त का इंतज़ार था। वो जानता था अली जब तक अपनी मोहब्बत की दास्तान बयान ना कर दे से चैन नहीं आएगा। मोना इसके लिए शरबत बनाकर लाई तो अबद ने ठंडी आहें भरना शुरू कर दी। खाला, आंगन की सारी चिड़ियाँ उड़ रही हैं, कौन इतने प्यार से शरबत बना कर पिलाएगा? कम क्यों खाते हैं भाई? हम आपकी खिदमत करने के लिए मुस्तकिल खादमाएँ ले आएंगे।
مینا نے اپنے عقل کے مطابق چہک کر جواب دیا۔ کیا مطلب خادمہ؟ یعنی لالا اور ابھی کی دو بیویاں؟ مونا چیخی۔ جی نہیں، اب اتنی خادمہ بھی دستیاب نہیں ہے۔ مینا نے سر نفی میں ہلایا۔ صرف ایک ایک ملے گی، یعنی ایک اور ایک دو۔ ابھی نے فوراً بات اچک لی۔ ایک ماما کی پسند کی اور ایک ہم دونوں بھائیوں کی پسند کی۔ پتہ ہے کیا کریں گے؟ وہ پورا جگ خالی کر کے میدان میں اتر آیا۔ بھلا کیا؟ مونا اور مینا نے اشتیاق سے پوچھا۔ ہم دونوں اپنی ایک بیوی ماما اور خالہ کے پاس ان کی خدمت کے لیے چھوڑ دیں گے، کیونکہ تم لوگوں کو تو چلا ہی جانا ہے، پھر ہماری اماؤں کا کون خیال رکھے گا؟ میں نے سوچا ہے کہ تم اپنی ایک بیوی کو ادھر چھوڑ جاؤ گے اماؤں کی خدمت کے لیے اور دوسری کو اپنی خدمت کے لیے ساتھ لے جاؤ گے۔ بہت چلاک ہو تم ابھی، یعنی ایک چیز سے اتنے شکار۔ خالہ خوش، ماما خوش، خاتون اول بھی خوش، مگر خاتون دوم جو نہ خوش ہوگی اس کا کیا کرو گے؟ مونا نے اس کے کندھے پر دھوپ لگائی تھی۔ بہت زبان چل رہی ہے تمہاری۔ ابھی اپنے رنگ میں واپس آ رہا تھا۔ یہ جو تمہاری میری اونچی ناک کے نیچے لو سٹوری چلتی آ رہی ہے نا، اس لو سٹوری چلانے والے کا انجام میرے ہاتھوں اچھا نہیں ہوگا۔ اتنے طویل ترین محبت نامے لکھتا رہا ہے، مگر مجال ہے جو اس موٹے نے اس راز کو اگلا ہو۔ علی اتنا بھی موٹا نہیں ہے، بس تھوڑا صحت مند ہے، مونا نے مری مری آواز میں کہا۔ تھوڑا صحت مند کہا؟ ابد چیخا۔ پورا ڈرم ہے۔ تو تمہیں کیا تکلیف ہے؟ مونا روحانسی ہوگی۔ میں امی اور خالہ کو بتاتی ہوں۔ کیا بتاؤ گی؟ ابد مزے سے بولا۔ علی سے کہیں ڈائٹنگ کر لیں۔ وہ مسلسل سے چھیڑ رہا تھا۔ اللہ کرے تمہاری بیوی اتنی موٹی ہو جتنا ڈھول ہوتا ہے، اتنی چلاک ہو کہ تمہیں تگنی کا ناچ نچا دے۔ مونا ضد چھوڑ کر بد دعاؤں پر اتر آئی۔ اے لڑکی، میرے سونے جیسے بیٹے کی بد دعائیں تو نہ دو۔ اگر ایسی صفات کی کوئی لڑکی آ گئی نا تو سب سے پہلے ہم دو بڈھیوں کو کان سے پکڑ کر چلتا کرے گی، پھر ہم کہاں جائیں گے؟ خالہ کفکیر سمیت کچن میں سے برآمد ہوئی۔ یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں۔ مونا بھی دہل گئی۔ موٹی عقل جو ہے علی کی جیسی، اس نے پھر سے چھیڑا۔ ابھی کے بچے؟ مونا ناراضی سے چیخی تھی اور پھر دھپ دھپ کرتی کچن میں چلی گئی۔ کچھ دیر بعد ازالے کے طور پر وہ ان دونوں کو شاپنگ کروانے کے لیے لے جا رہا تھا۔ مارٹ میں گھومتے ہوئے اس کا سیل مینا نے لے لیا۔ وہ اپنی کسی فرینڈ سے میسیجز پر بات کرنے لگی، جبکہ ابد اور مونا گھوم پھر کر شاپنگ کر رہے تھے۔ ابد کی چوائس بہت اعلیٰ تھی۔ مینا اور مونا کے علاوہ اس نے حوریہ کے لیے بھی ایک بہت نفیس سوٹ لیا۔ مینا کی شاپنگ مکمل ہوگی تو ہاتھ میں فون پکڑے گاڑی میں جا کر بیٹھ گئی۔ اس نے کال ختم کر لی تو سیل فون میں مخصوص بیل بجنے لگی۔ انجان نمبر تھا سو اس نے کال اٹینڈ نہیں کی، مگر فون اس تسلسل سے بجنے لگا کہ مینا نے سوچا شاید کوئی ضروری کال ہو۔ جو ہی اس نے یس کا بٹن دبایا، دوسری طرف سے بے حد وسیلی آواز سنائی دی۔ ابھی اتنے دن لگا دی کہ واپس نہیں آنا؟ جی آپ کون؟ ابد کے سیل پر صنف نازک کی کال اور پھر بے تکلفانہ انداز مینا کے کان فوراً کھڑے ہو گئے۔ تم کون ہو؟ دوسری طرف کی آواز قدرے محتاط ہوگی۔ میں مینا ہوں، ابد بھائی کی بہن۔ آپ کون ہیں؟ مینا نے جلدی سے تعارف کی رسم نبھائی۔ مجھے رمشا کہتے ہیں۔ ابد کہاں ہے؟ وہ تو شاپنگ کر رہے ہیں، میں گاڑی میں بیٹھی ہوں، کوئی میسج ہے تو دے دے۔ مینا نے گھبرا کر کہا۔ ایک تو یہ خوف بھی تھا کہ ابد کال اٹینڈ کرنے پر ناراض نہ ہو۔ میسج؟ وہ کچھ دیر سوچ میں پڑ گئی۔ ایکچولی بات یہ ہے کہ تم اپنے اناس لالا سے میری بات کروا دو۔ ابھی تو ممکن نہیں، ان سے رات 10 بجے کے بعد بات ہو سکتی ہے۔ مینا نے کچھ سوچتے ہوئے جواب دیا۔ آپ ابد بھائی کی فرینڈ ہیں؟ مینا زیادہ دیر اپنے تجسس پر قابو نہیں پا سکی۔ تمہارے ابد بھائی مجھ سے پیار کرتے ہیں، یہ بات تم سے کہنے والی نہیں، مگر اس لیے بتایا تاکہ تم اپنی خالہ اور امی کو بتا دو۔ وہ بہت تول تول کر بول رہی تھی۔ اچھا، تو کیا آپ ہماری ہونے والی بھابھی ہیں؟ مینا کی چہکتی آواز کو بریک تب لگے جب ابد فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول کر بیٹھ گیا اور ساتھ ہی اس کے ہاتھ بڑھا کر مینا کے کان سے لگا سیل جھپٹ لیا۔ بھائی؟ مینا کچھ سہم سی گئی۔ ابد کے تاثرات ہی ایسے تھے۔ فون کان سے لگائے وہ پھنکارا۔ آئندہ اس نمبر پر کال کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ جتنی نرمی اس کے ساتھ برت سکتا تھا برت چکا تھا، مگر یہ ڈھیڑ تو اسے گھر والوں کے سامنے بھی ذلیل کرنے پر تل گئی تھی۔ ابد مارے اشتعال کے کچھ دیر بول ہی نہ پایا۔ کافی دیر بعد وہ مینا سے مخاطب ہوا۔ اس لڑکی نے جو بکواس کی اس پر دھیان دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ جی بھائی، مینا نے زور سے سر ہلا دیا۔ رمشا اکرام اس کے لیے سچ مچ میں درد سر بن چکی تھی۔ ان دنوں پھر سے فلائنگ کی مصروفیات نے اسے اپنی طرف متوجہ کر لیا۔ پورے 1.5 ماہ تک وہ گھر جا ہی نہیں سکا تھا اور نہ ہی گھر والوں سے تفصیلاً بات ہو سکی تھی۔ رمشا کا بھی کوئی فون نہیں آیا تھا۔ پھر لالا کی شادی کے ہنگامے جاگ اٹھے اور اس کے دماغ سے رمشا بالکل ہی نکل گئی۔ حوریہ بھابھی کی آمد اور مونا کی رخصتی 2 شادیوں کی تقریبات تھی، سو ابد کو سر کھجانے کی بھی فرصت نہیں تھی۔ ایک طرف عزیز الجان دوست تھا تو دوسری طرف بھائی۔ لالا کی شادی بے حد یادگار رہی۔ مونا اور علی ولیمہ کے کچھ دن بعد سعودیہ چلے گئے اور حوریہ بھابھی مستقل ان کے گھر میں رونق بن کر اتر آئی۔ شادی کے 3 ماہ بعد اناس لالا اس سے ملنے کے لیے چلے آئے۔ ابد خوش بھی ہوا، حیران بھی۔ بھابھی نے کیسے آنے دیا؟ وہ انہیں چھیڑا تھا، مگر لالا کافی سنجیدہ تھے، چنانچہ ابد کو بھی سنجیدہ ہونا پڑا۔ مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے ابھی۔ وہ بے حد الجھے دکھائی دے رہے تھے۔ جی لالا، تم رمشا اکرام کو جانتے ہو؟ وہ آپ تک بھی پہنچ گئی؟ ابد کا لہجہ چپتا ہوا تھا۔ وہ نہیں پہنچی، اس کا باپ آیا تھا میرے پاس۔ اناس لالا کا انداز کچھ سوچتا ہوا اور کھویا کھویا سا تھا۔ کیا مطلب؟ ابد چونک گیا۔ جانتے ہو اس کا باپ کون ہے؟ لالا نے سنجیدہ نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ نہیں، وہ اس سے ناواقف تھا۔ اس کا باپ اس شہر کا نامور بزنس مین ہے، فیکٹریاں چلتی ہیں اس کی۔ رمشا اس کے 3 بیٹوں کے بعد پیدا ہونے والی بیٹی ہے۔ اور جیسی محبت ہم تم سے کرتے ہیں ٹھیک ویسی محبت وہ اپنی بیٹی سے کرتا ہے۔ اور جانتے ہو باپ کب اور کیوں بے بس ہوتا ہے؟
ان کی آواز اور لہجہ دونوں ہی دھیمے تھے۔ ظاہر ہے میں کیسے جان سکتا ہوں، ابد چڑ کر بولا۔ وہ ان کی تمہید کا متن نہیں کچھ جان رہا تھا۔ ابھی تم اور رمشا ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے تو پھر تم نے ہمیں کیوں نہیں بتایا؟ ہم ایک طریقے کے ساتھ تمہارا رشتہ لے کر جاتے۔ وہ سنجیدگی سے کہہ رہے تھے۔ کیا مطلب؟ میں رمشا کو نہیں جانتا، وہ میرے لیے صرف ایک رانگ کالر ہے، اور 1 سال سے وہ لالا سے یہ سب کچھ کہنا چاہتا تھا مگر نہ جانے کیوں نہیں کہہ پایا۔ شاید ایک لڑکی کے لیے ایسے کلمات ادا کرنا اسے جیسے مہذب بندے کے اختیار میں نہیں تھا۔ ابھی میں نے اور مما نے باہمی صلاح مشورے کے بعد واجد اکرام کو فی الحال ٹالا ہے۔ انہوں نے گویا اس کے چھکے چھڑا دیے۔ مگر لالا، وہ سخت مضطرب ہو گیا۔ کوئی اگر مگر نہیں، اب ایک باپ کی بے بسی کو صرف وہی محسوس کر سکتا ہے جو ایک ہمدردانہ دل رکھتا ہے۔ وہ اپنی بیٹی کی وجہ سے مجبور تھے تبھی ہمارے گھر ہاتھ باندھے چلے آئے۔ انہیں یقیناً رمشا نے مجبور کیا ہوگا، اور تم بھی تو یہی چاہتے ہو۔ واجد صاحب بتا رہے تھے کہ 1 ڈیڑھ سال سے تمہارا اور رمشا کا رابطہ ہے۔ بہرحال اچھی طرح سے سوچ لو، میں اور مما تمہارا رشتہ طے کرنا چاہتے ہیں، اور واجد صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی بیٹی کا نکاح تمہارے علاوہ کسی اور سے نہیں کر سکتے۔ اگر ایسا کرنے کی انہوں نے کوشش بھی کی تو رمشا خود کو ختم کر لے گی۔ انہیں اپنی بیٹی کی زندگی عزیز ہے اور ہمیں تمہاری خوشی۔ لالا تو اپنا نقطہ نظر واضح کر کے چلے گئے تھے، تاہم وہ سوچوں کے بھنور میں ڈوبتا ابھرتا رہا۔ اس کے تو وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ ایک رانگ کالر اس کی محبت میں مبتلا ہو کر اتنا بڑا قدم اٹھا لے گی۔ نہ جانے کیوں پہلی مرتبہ اس کے دل میں رمشا کے لیے خود بخود نرم جذبات ابھر آئے، اور وہ اس وقت حیران رہ گیا جب رمشا کی فون کال کا اسے انتظار رہنے لگا۔ لاشعوری طور پر وہ دھیرے دھیرے اس کے دل و دماغ پر قابض ہونے لگی تھی۔ ابھی تک اس نے رمشا کو دیکھا نہیں تھا مگر وہ اسے سوچنے لگا تھا، وہ اس کے خوابوں اور خیالوں میں بسنے لگی تھی۔ کوڑی دا جادو چل پیا منڈے تے۔ دھیرے دھیرے ہی صحیح، ابد کو اس کی مدھر آواز سننے کی عادت سی ہو گئی تھی، اور ایک دن مما اور حوریہ بھابھی رمشا کو انگوٹھی پہنا کر سادگی سے رسم بھی کر آئی تھی۔ منگنی کے بعد رمشا پہلی بار خود اس سے ملنے کے لیے آئی، اور پھر ابد نہ جانے کہ اس سے ملاقات کے بہانے ڈھونڈنے لگا۔ شاید وہ رمشا کی شدتوں کے سامنے سر تسلیمِ خم کر چکا تھا، یا پھر رمشا نے اپنے باپ کو اس کے گھر بھیج کر عجیب سی ندامت میں مبتلا کر دیا تھا۔ وہ ایک بیٹی کے باپ کو جھکانا نہیں چاہتا تھا۔ اگر واجد اکرام بے بس ہو کر اپنے کندھے جھکا چکے تھے تو پھر اس کی شرافت نے گوارا نہیں کیا کہ وہ ایک بیٹی کے باپ کو ذلیل کرتا یا پھر رمشا کو اپنے گھر والوں کی نظروں میں ہلکا کر دیتا۔ لیکن رمشا دے کرتوت ویسے اداں دی سی، رمشا نے اپنے باپ نو ذلیل آپ کرایا، نہ کہ ابد دا کوئی قصور سی۔ اس نے اناس لالا کے سامنے اعتراف کر لیا۔ لالا، ہماری فون پر ہی دوستی ہوئی تھی اور میں رمشا سے محبت کرنے لگا۔ میں سمجھا آپ کبھی نہیں مانیں گے کیونکہ ہمارے اور رمشا کے اسٹیٹس میں زمین آسمان کا فرق ہے، سو مجبوراً اسے اپنے باپ کو ادھر بھیجنا پڑا۔ اٹس اوکے میری جان، محبت کرنا جرم نہیں مگر محبت سلیقے سے کرنا چاہیے۔ تم اگر مجھے بتا دیتے تو واجد صاحب کو خود آنے کی ضرورت ہی نہ پڑتی۔ لالا نے محبت سے اس کا شانہ تھپک کر کہا تھا۔ پھر رمشا اور اس کی ملاقاتوں کا ایک طویل سلسلہ چڑھ پڑا۔ حالانکہ شادی سے پہلے کا میل ملاپ اسے پسند نہیں تھا مگر رمشا میں نہ جانے کیسی مقناطیسی کشش تھی، وہ اس کی محبت میں دن بدن اور آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ بے حد خوبصورت تھی، تعلیم یافتہ تھی، ہر لحاظ سے مکمل تھی، اور سب سے بڑی بات ابد جرار کی محبت میں مبتلا تھی، اور یہ محبت کے ساتھ سب سے بڑی ناانصافی ہوتی کہ اسے بدلے میں نفرت یا بے اعتنائی ملے۔ تم نے مجھے کہاں دیکھا تھا رمشا؟ وہ اکثر اسے یہی سوال کرتا جس کا جواب وہ کافی شاعرانہ انداز میں دیتی۔ میری اور تمہاری روح دنیا میں آنے سے پہلے ملاقات کر چکی ہے ابد۔ پھر بھی رمشا بتاؤ نا۔ اس کا اصرار اب ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ شاپنگ مال میں دیکھا تھا، اس نے سچ بتا دیا۔ اور پھر نمبر کیسے لیا؟ بس لے لیا، خالص جذبے خالص تھے۔ وہ ہنس دی۔ میں ایک غریب سا سپاہی ہوں، تمہاری نظر مجھ تک کیسے پہنچی؟ ابھی یہ دل کے معاملے ہوتے ہیں، تمہاری سمجھ سے بالا ہے۔ اور تمہارا دل مجھ پہ آ کر ٹھہر گیا؟ وہ حیران ہو کر پوچھتا۔ ہاں، میں تمہارے سارے میچ دیکھنے کے لیے آتی تھی۔ میں ایک اچھا کھلاڑی نہیں ہوں، پھر بھی کیونکہ میرا دل چاہتا تھا کہ تم بہت اچھے اور معصوم ہو۔ سچی ابھی تمہاری آنکھیں اتنی معصوم، صاف و شفاف ہے، یوں لگتا ہے گویا کوئی نومولود دنیا کو حیرانی سے دیکھ رہا ہے۔ اس کی اپنی آنکھوں اس لمحے ستاروں کی طرح چمکنے لگتی تھی۔ توبہ، اتنی بھی مبالغہ رائے نہ کیا کرو۔ وہ ہنس پڑتا۔ تم مجھ سے بہت محبت کرتی ہو نا؟ اب وہ نہ جانے کون سی یقین دہانی چاہ رہا تھا۔ رمشا کا سر خود بخود اسبات میں ہل گیا۔ ایک بات تو بتاؤ ابھی، کچھ سوچ کر وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی۔ پوچھو۔ تم میری طرف کیسے ملتفت ہو گئے؟ پچھلے 1 سال سے میں تمہارے پیچھے پاگل ہو رہی تھی مگر تم توجہ ہی نہیں دیتے تھے، پھر ایسا کیا ہوا؟ مجھے تمہاری محبت کی شدت نے متاثر کیا تھا رمشا۔ اس دنیا میں خالص محبت اب ناپید ہوتی جا رہی ہے۔ کون کسی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی بغیر کسی غرض کے؟ میں نے تمہاری محبت میں خلوص دیکھا اور مجھے اچھا لگا۔ مجھے تم سے اچانک یہ لمحوں میں محبت نہیں ہو گئی، پورے 1 سال سے کہیں میرے اندر بھی یہ جذبہ خود بخود پنپنے لگا تھا۔ خود سوچو، اگر میرے دل میں یہ نرم سا بیج نہ ہوتا تو میں تمہاری کالز کیوں کر اٹینڈ کرتا؟ میں نے تم سے بہت سوچ وچار کر کے محبت نہیں کی، بس وہ لمحے بھی کچھ ایسے تھے جب تمہارا نام میرے دل کی خالی مسند پر خود بخود سج گیا۔ شاید اسی وقت جب لالا نے مجھے بتایا کہ تمہارے پاپا ہمارے گھر آئے، مجھے لگا اگر ہم نے ان کے شکستہ کندھوں پر کچھ اور بوجھ لا دیا تو وہ جی نہیں پائیں گے۔ شاید ایک باپ کی بے بسی کا جذبہ بھاری تھا، یا پھر تمہاری خالص محبت کا۔ بس ابد جرار تو بن گئے تمہاری محبت میں بن دیکھے تمہاری محبت میں گوڈے گوڈے ڈوب گیا۔ وہ سحر انگیز آواز میں کہہ رہا تھا، اور رمشا کا دل لمحہ بھر کے لیے ڈوب کر ابھرا۔ تم ہمیشہ میری رہو گی نا؟ وہ محبت کی سرزمین پر قدم رکھنے کے بعد پہلا وعدہ لے رہا تھا۔ ہاں، وہ مسکرائی نہیں تھی مگر اس نے مسکرانے کی کوشش ضرور کی تھی، مگر اس کوشش میں بری طرح سے ناکام ہو گئی۔
कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, इन्हें कोई ना कोई वजह दी वजह तो अबदे पीछे पई है। वाजिद इकराम एक बिजनेसमैन थे, दौलत इनके घर की बांधी थी। 3 बेटों के बाद अल्लाह ने इन्हें बेटी की नेमत से नवाजा। रिमशा शुरू से काफ़ी नखरीली और ज़िद्दी बची थी। कुछ लाड प्यार ने इसे बला का नाजुक मिजाज बना दिया। घर के हर फर्द से लेकर नौकरों तक सब पर हुक्म चलाती थी। मजाल थी किसी की कोई इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई भी काम कर जाता। नौकर चाकर 24 घंटे इर्द गिर्द फिरते थे। वो मगरूर तनक मजाज होती चली गई। एक ख़राबी इसमें यह भी थी कि वो बेहद मुंतकम मजाज थी। जब तक बदला न ले लेती इसे चैन नहीं पड़ता था। अगर कोई इसे झिड़क देता, डांट देता या फिर दिल दुखा देता, वो रिमशा ही क्या जो किसी को माफ़ कर दे। बदला लेकर ही इसके सीने में ठंडक पड़ती थी। अपनी तौहीन और बेइज्जती तो किसी भी सूरत से गवारा नहीं होती थी। इसकी आदतों की बदौलत मम्मी को हर वक्त खदशात लाहिक रहते कि न जाने अगले घर जाकर इसका क्या बनेगा। बेगम वाजिद बला की नरम मजाज खतून थी। इसी तरह वाजिद साहब भी बेहद शरीफ आदमी थे। अपनी सोसाइटी के लोगों से बेहद मुख्तलिफ। तीनों बेटे भी ज़हीन और फर्माबरदार थे। अलबत्ता बेटी की वजह से वो हर मर्तबा दिल महसूस कर रह जाते। काफ़ी अर्से तक तो रिमशा शादी के नाम से भागती रही। फिर अचानक इसने एक PAF के ऑफिसर का नाम लिया। वाजिद साहब जो इसकी शादी के सख्त बेचैन थे, फ़ौरन ही रजामंद हो गए। छानबीन से पता चला कि लड़का ना सिर्फ तलीम याफ्ता, मुहज़्ज़ब और खूबसूरत है, बल्कि बहुत अच्छा शरीफाना पस मंज़र भी रखता है। फिर पता चला कि लड़का रिमशा को पसंद नहीं करता, मगर रिमशा हर सूरत से शादी करना चाहती थी। तब बेटी की वजह से मजबूर होकर वो दोनों मियाँ बीवी अबद के घर चले गए थे। अब जबकि बात तय हो चुकी थी तो लाडली बेटी को घर बार वाली देखना इनकी अवलीन ख्वाहिश थी। इस दिन भी इसे नाश्ते की मेज़ पर ना देखकर बेगम वाजिद इसके बेडरूम में चली आई। रशी मेरी जान उठ गई हो तो सबके साथ नाश्ता कर लो। आपको पता है कि मैं तन्हा नाश्ता करती हूँ, फिर भी मुझे बुलाने चली आई। वो लाड से माँ के गले में बाहें डालकर बोली, तो कभी हमारे साथ भी दे दिया करो, लंच भी अपने रूम में या कभी फ्रेंड्स के साथ ब्रेकफास्ट भी अकेले करना। डिनर के वक्त भी मर्ज़ी से ही डाइनिंग रूम में आती हो। बेटा तुम्हारे पापा की ख्वाहिश है कि तुम भी हमारे साथ बैठा करो, गपशप किया करो। भाभियाँ हैं, भाई हैं, बच्चे हैं, कभी इन्हें भी टाइम दे लिया करो। सब तुम्हारा पूछते हैं। वो नरमी से इसके रेशमी बालों में उंगलियां फेरती रही। मगर फिर मुझे इन सब की कंपनी बोर करती है, इसने काफ़ी नखूद से कहा। तो फिर किसकी कंपनी पसंद है? इसका लहजा हवस नरम था। किसी की भी नहीं, इसने बुरा सा मुंह बनाया। अबद की भी नहीं, वो इसे छेड़ रही थी। रिमशा चौंकी। अबद कहाँ से बीच में आ गया? अबद ही तो बीच में है। इन्होंने नरमी से इसकी पेशानी को चूमा। वो तो है। कहानियाँ क्या ख्याल है? अबद को लंच पर बुलाएं? बहुत दिन हो गए इसने इधर का चक्कर नहीं लगाया। बेगम बाजिद ने कुछ सोचते हुए कहा, इसकी फ्लाइंग चल रही है, इन दिनों लंच पर तो नहीं आ सकेगा। रिमशा ने सोचते हुए जवाब दिया, मशक़ें तो सारा साल चलती हैं, अपने लिए भी वक्त निकालना चाहिए। लंच ना सही, डिनर सही, मैं खुद इसे फ़ोन करती हूँ, फिर मना नहीं कर सकेगा। रिमशा के हवाले से अबद इन्हें बेइंतहा अजीज़ हो गया था। जैसे आपकी मर्ज़ी। वो शाने उचकाकर वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। वापस आई तो मम्मी को अभी तक वहीं बैठा देखकर हैरान रह गई। अबद से बात होगी, रात को वो आएगा। इन्होंने मुस्कुराते हुए बेटी को इत्तला दी। मगर रिमशा के तासुरात पहले जैसे थे, बिल्कुल सपाट। कभी कभी तो इन्हें बेटी के अंदाज़े गैर फितरी लगते थे। वो आम लड़कियों से बहुत मुख्तलिफ थी या फिर ख़ुद को मुख्तलिफ ज़ाहिर करती थी। तुम्हें खुशी नहीं हुई? वो हमेशा बेटी से दोस्ताना अंदाज में बात करती थी। रोज़ तो मुलाकात होती है, रिमशा लापरवाही से बोली। बेटा रोज़ रोज़ मिलना कुछ अच्छा नहीं होता। शादी के बाद साथ ही तो रहना है तमाम उम्र। पूरी ज़िंदगी एक दूसरे को जानने के लिए पड़ी होती है। वो बेइरादा से टोकी। मुझे कोई शौक़ नहीं रोज़ रोज़ की मुलाकातों का। अबद खुद अपने टफ शेड्यूल से टाइम निकाल कर आता है। वैसे भी इन दिनों हॉकी से दूर रहे सो वो कभी कभी फ्री होता है। इसने नाक चढ़ाकर वजाहत की। तुम कभी इसकी मम्मा से बात कर लिया करो, हमेशा वही तुम्हारी खैरियत पूछने के लिए फ़ोन करती हैं। जाते जाते इन्हें कुछ याद आया तो वो पलट आई। जितनी बात करना थी कर ली है, मुझसे नहीं होती खुश आमदे। रिमशा ने टेप रिकॉर्डर ऑन कर लिया। खुश आमद क्यों? ये तुम्हारा फ़र्ज़ है। वो फिर से समझाने लगी। ये मेरा फ़र्ज़ नहीं है। अब वो अपने लंबे रेशमी बालों में ब्रश कर रही थी। और ना ही मेरे पास लोगों से बात करने के लिए फ़ालतू वक्त है। वो कोई और नहीं, अबद की माँ है। इस लिहाज से तुम्हारी भी माँ हुई। इन्होंने नाराज़गी से जताया। आज तुम अदीला से ज़रूर बात कर लेना, अबद भी खुश होगा। मैंने किसी को खुश रखने का ठेका नहीं ले रखा। वो चेहरे और हाथों पर लोशन का मजाज करने लगी। ऋषि वो महज से घूर कर आएगी। बेटा अपने मजाज को बदलो मेरी जान। एक नए घर और नए माहौल में जाना है तुम्हें। इनका अंदाज ना से आना था। जब जाऊंगी तो देखा जाएगा। इसकी बेनियाजियाँ अरूज पर थी। कहते हैं जिससे मोहब्बत हो इसकी खातिर खुद को बदल लेते हैं। बदल लूँगी अंदाज सरासर टालने वाला था। वो किलस कर उठ गई। रिमशा ने उठकर लिबास तब्दील किया। आधे घंटे बाद जब नीचे आई तो सब मर्द हजरात ऑफिस जा चुके थे। इसने हल्का फुल्का सा नाश्ता किया, फिर पापा के ऑफिस चली आई। वो मीटिंग में थे जबकि रिमशा को कुछ चलती थी। 20 मिनट बाद वाजिद साहब मीटिंग हॉल से बाहर निकले। रिमशा इनके इंतजार में बेजार सी बैठी थी। इन्हें देखकर ठिठकी। इतना वेट करवाते हैं? कैसे याद आई हमारी। वो कोट उतार कर अपनी कुर्सी पर बैठ रहे थे। पापा सवेरे सवेरे तंज। वो लाट से इनके कंधे से आ लगी। वाजिद साहब ने सामने खुली फाइल को एक तरफ रखकर बेटी की तरफ प्यार से देखा। कुछ पैसे चाहिए थे तो तो अपने मतलब के लिए आई हो। वो वॉलेट से निकाल कर पैसे चेक करने लगे। कितने चाहिए? ओनली 50,000।
रिमशा बेनियाज़ी से बोली। ये ऑनली है? उन्होंने कुछ नोट गिन कर इसकी तरफ बढ़ाए। ये थोड़े हैं पापा, रिमशा ठिठकी। इतने में गुजारा करो, अबद की सैलरी इतनी भी नहीं है, थोड़े में गुजारा करने की आदत डालो। इनका अंदाज नासेहाना था। तो अबद भी बिज़नेस कर लेगा, वैसे भी मुझे इसकी जॉब इतनी अट्रैक्टिव नहीं लगती। इसने ना खुद से कहा, जितने रुपए वो महीने में कमाता है इतने में एक दिन में खर्च कर देती हूँ। अबद तुम्हारी अपनी चॉइस है, वो जो है जैसा तुम्हें इसी हालत में इसे कबूल करना है। वो तुम्हारी खातिर खुद को नहीं बदलेगा, बल्कि तुम्हें अपनी सोच, ख्यालात और रहन सहन बदलना होगा। खुद में तब्दीली लाओ बेटा। पापा हर जगह मुझे नसीहत करने बैठ जाते, तंग आ गई मैं इन तकरीरों से। वो बेजारी से बोली, बेटा ये तुम्हारे फ़ायदे की बातें, इन्हें जस्ट एडवाइस मत लिया करो। जो इस घर का माहौल है वो इस घर का नहीं है, बाद में तुम्हारे लिए मसाइल खड़े होंगे। बेहतर है अभी से अपनी शख्सियत की कमी पेशी को दूर कर लो। अगरचे अबद बहुत समझदार और ताबन करने वाला लड़का है, मगर मुझे तुम्हारी नादानी से बहुत खौफ आता है। आप पैसे नहीं देना चाहते ना दे। वो पैसे गुस्से में वहीं छोड़कर धप धप करती चली गई और इकराम साहब वाजिद इकराम इसे पुकारते रह गए। तो बड़ी कोई चवल बंदी है, इन्हें कोई ना कोई इंतकाम की खातिर अबद दे नाल ना इन्हें जड़ी सेटिंग की है। तो गाइस कैसा लगा आपको ये नावल की फ़र्स्ट एपिसोड? अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। इंशाल्लाह कल हम इसको फिनिश कर देंगे, कल इसका सेकंड और लास्ट पार्ट पढ़ेंगे। तो आप अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा कि आपको ये कैसा लगा। इंशाल्लाह जल्दी मिलेंगे सुबह विद दिस 4th एपिसोड ऑफ जन्नत के पत्ते। तो दुआ में याद रखें, बहुत सारा ख्याल रखें अपना। अल्लाह हाफिज़।